अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू स्पोर्ट्स रूम। मैं हूं आपका मेजबान नजीब उल हसनैन। नाजरीन, पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान पहले टेस्ट मैच के चौथे दिन का खेल मुकम्मल हो गया है और इस कराची टेस्ट में न्यूजीलैंड की पोजीशन काफ़ी मजबूत हो गई है। 612 पर 9 पर उन्होंने अपनी इनिंग डिक्लेयर की है और उसके बाद लीड जो है वो 174 रन की हासिल की। केन विलियमसन ने शानदार डबल सेंचुरी बनाई, जिसके बाद उन्होंने इनिंग को डिक्लेयर कर दिया। परफॉर्मेंस कैसी रही, क्या क्या हुआ, इस पर हम बात करेंगे, लेकिन तफसीलात आपको दिखाते हैं पहले इस रिपोर्ट में। जी हाँ, स्कोर आपको अब अपडेट करते चलें। जो दिन के इख्तिताम पर स्कोर था, पाकिस्तान आर 77 for 2, स्टिल ट्रेलिंग बाय 97 रन्स। अब्दुल्ला शफीक 17 रन बना के एक रैश शॉट खेलकर आउट हो गए। शान मसूद 10 रन पर आउट हुए। इमामुल हक 45 पर नॉट आउट हैं और साथ उनके नुमान अली नाइट वॉचमैन 4 रन पर नॉट आउट हैं। और अब ये बहुत मुश्किल है पाकिस्तानी बैटिंग के लिए कि हमें ये पूरा दिन सर्वाइव करना है। पाकिस्तान का यहाँ से मैच जीतना इज इम्पॉसिबल, बहुत ज़्यादा मुश्किल, नामुमकिन हद तक मुश्किल नज़र आ रहा है। हमारी कोशिश ड्रॉ की तरफ जाने की होगी। आर स्पोर्ट्स कॉरेस्पॉन्डेंट शाहिद हाशमी साहब हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं। शाहिद साहब, केन विलियमसन ने कमाल दिखा दिया, 5वीं डबल सेंचुरी, क्या कहेंगे? जबरदस्त बैटिंग की कैन विलियमसन ने, लेकिन कैन विलियमसन को हमने मौके भी दिए। 13 रन्स पर जब वो एलबीडब्ल्यू आउट हुए थे तो वो ओवरटर्न हुआ डिसीजन, खैर उसमें तो हमारा वो कोई हाथ नहीं था, लेकिन 15 और 21 पर बड़े क्रूशल स्टंपिंग उनके छूटे। और एक इतने बड़े बैट्समैन को अगर आप चांस देते हो वो फिर डबल 100 ही करता है। उन्होंने 200 रन बनाए और 21 चौके लगाए, एक छक्का लगाया, बड़ी जबरदस्त बैटिंग की। उनकी 5वीं टेस्ट डबल 100 है। पिछले 4 साल से वो हर साल डबल सेंचुरी बना रहे हैं। 2019 में बनाई, 2020 में बनाई, 2021 में बनाई और अब 2022 में बनाई। और उनका भरपूर साथ दिया इश सोदी ने, जिन्होंने 62 रन बनाए। 159 रन की शराकत हुई 7वीं विकेट की। थोड़ा सा फर्क रह गया था, अगर वो और थोड़ी से ज्यादा रन बनाते तो ये न्यूजीलैंड का पाकिस्तान के खिलाफ 7वीं विकेट का रिकॉर्ड हो जाता। लेकिन इश सोदी ने अपने करियर बेस्ट रन बनाए, 63 रन उनका पहले भी पाकिस्तान के खिलाफ ही हाई स्कोर था। लेकिन विलियमसन की बैटिंग बड़ी जबरदस्त रही और वो 612 रन तक ले जाने में कामयाब हुए। जब भी टीम ऐसी फ्लैट विकेट पर टेस्ट मैच होता है तो एक टीम ये कोशिश करती है कि पहली इनिंग्स में लंबी बढ़तरी ले। अब 174 रन का पाकिस्तान के ऊपर दबाव है और जिस तरह अब्दुल्ला शफीक आउट हुए, अगर 1-2 विकेटें और भी गिर गई, बाबर आजम की विकेट बड़ी की होगी, सरफराज की विकेट बड़ी की होगी। अगर पाकिस्तान रोकता है कल लंच तक और सुकून से बैटिंग करता है तो फिर ये यकीनन टेस्ट मैच ड्रॉ होगा, इसलिए कि न्यूजीलैंड तो अब ये टेस्ट मैच नहीं हार सकता। शाहिद साहब, अभी आप बताया 612 रन, 600 प्लस रन हमने बनवा दिए, तो दिस इज ऑल्सो वेरी वरिंग साइन। बॉलिंग में कितना फर्क लग रहा है आपको? बड़ा फर्क लग रहा है। न्यूजीलैंड के स्पिनर जैसे इंग्लैंड के स्पिनर कर रहे थे, थोड़ा क्रीज का इस्तेमाल करते हैं, थोड़ा लूप ज्यादा देते हैं। हमारे स्पिनर एक ही तरह से तेज बॉलिंग मारते हैं। अबरार को सीखना पड़ेगा, नुमान अली को सीखना पड़ेगा। हालांकि नुमान अली बड़े एक्सपीरियंस्ड हैं, फर्स्ट क्लास क्रिकेट इतनी उन्होंने खेली है, उनको इस तरह बॉलिंग करना, रफ का यूज करना। एजाज पटेल ने आते ही रफ का यूज करना शुरू कर दिया दूसरी इनिंग्स में। तो हमारे स्पिनर्स को, जबकि हमारा हेड कोच स्पिनर है, बड़ा सीखना पड़ेगा। अबरार रन्स बहुत दे रहे हैं क्योंकि वो ओवर्स भी उन्होंने बहुत ज्यादा किए, लेकिन अबरार और नुमान रन्स बहुत दे रहे हैं। आपको रन्स भी रोकने होते हैं, आपको विकेटें भी लेनी होती हैं, आपको वैरायटी शो करनी होती है। अपनी बॉलिंग में लूप देना होता है, क्रीज का इस्तेमाल करना होता है, कभी थोड़ा सा पीछे से बॉल करनी होती है। वो चीजें हमारे स्पिनर में अभी तक नजर नहीं आई। और फास्ट बॉलर तो जाहिर है ये पिच फास्ट बॉलर्स के लिए तो इतनी अच्छी नहीं है। मीर हमजा अनलकी रहे, यहां पे उन्हें टेस्ट कमबैक मिला है। इतनी मुश्किल पिच थी, उन्होंने अच्छी बॉलिंग करने की पूरी कोशिश की, लेकिन विकेट से बिल्कुल भी असिस्टेंस नहीं मिल रहा था, इसलिए वो कोई आउट नहीं कर सके। शाहिद साहब, तो बात हो गई आपसे, मुझे ये बताइए कि अभी ये खबरें चल रही हैं कि इंटरिम चीफ सेलेक्टर शाहिद आफरीदी जो हैं वो वनडे के स्क्वाड पर मुशावरत नहीं की है उन्होंने, क्या ये खबरें दुरुस्त हैं? बातें चल रही हैं कि इंटरिम चीफ सेलेक्टर शाहिद आफरीदी ने वनडे स्क्वाड पे मशवरा नहीं लिया, लेकिन इसकी तरदीद हुई है, बड़ी सख्ती से तरदीद हुई है और हेड कोच ने उस प्रोबेबल्स पर इत्तेफाक किया है, मशवरा किया है और मुत्तफिक हुए हैं। वो बाबर आजम भी मुत्तफिक हुए हैं। तो इस तरह की बातें निकाल कर हमारी क्रिकेट को थोड़ा सा हर्ट किया जाता है। शाहिद आफरीदी ने भी ऑफ द रिकॉर्ड बात की, इतनी ऑन द रिकॉर्ड बात नहीं की। उन्होंने कहा मैं कल बात करूंगा, लेकिन जो प्रोबेबल्स हैं कमोबेश ठीक है। तैयब ताहिर आए हैं, तैयब ताहिर पिछले 4-5 सीजन से न सिर्फ पाकिस्तान कप में अच्छे स्कोर कर रहे हैं, नेशनल T20 में अच्छे स्कोर कर रहे हैं, कायद-ए-आज़म ट्रॉफी में स्कोर कर रहे हैं। 2 साल पहले वो पाकिस्तान कप के टॉप स्कोरर थे, हिटें मार लेते हैं, छक्के
چھکے لگا لیتے ہیں, چوکے اچھے لگاتے ہیں, تو ان کا ون ڈے میں انتخاب ہونا ایک خوش آئند قدم ہے کہ آپ نے 3-4 سال کے اپنے پرفارمر کو چانس دیا ہے ون ڈے کرکٹ میں. اور اسی طرح فخر کے بارے میں لوگ بہت کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے 50 کیا ہے آتے, لیکن فخر ابھی میچ فٹنس نہیں ہے, اس لیے ان تین ون ڈے میچوں میں ان کے اوپر رسک نہیں لی جا رہا. شرجیل خان کی واپسی ہوئی ہے, پچھلے 2-3 سال سے دروازے پہ کھٹکھٹا رہے تھے, ویسٹ انڈیز گئے تھے پچھلے سال, لیکن T20 میں ایک ہی T20 میں ان کی بیٹنگ آئی تھی, اس میں اتنا بڑا اسکور نہیں کر سکے تھے, پھر وہ باہر ہو گئے. فٹنس شرجیل نے بہت بہتر کی ہے, تو ایک اچھا اضافہ ہو سکتے ہیں پاکستان کی ٹیم. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. شاہد ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ تھے, اور اس میچ کے حوالے سے اور یہ جو ون ڈے کی سلیکشن پہ بات ہو رہی ہے اس پر مزید بات ہوگی آن دی ادر سائڈ آف دس بریک. ہمارے ساتھ رہیے. ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے آپ کو اسپورٹس روم میں, اور اس وقت فارمر فاسٹ بالر عبدالرؤف نے ہمیں جوائن کیا ہے. رؤف السلام علیکم, ویلکم ٹو دا شو. جی وعلیکم السلام. رؤف, جب کسی بھی ملک میں ہوم سیریز ہوتی ہے سب ایکسائٹڈ ہوتے ہیں, ان کو لگتا ہے ان کی ٹیم بہت اچھا کرے گی. پاکستان کے ساتھ ایک عجیب سی کشمکش ہے, ہم ہوم سیریز سے اب ڈرنے سے لگے ہیں کہ کتنی بورنگ سیریز ہوگی اور کس طرح سے ہاریں گے کچھ پتہ نہیں ہے. اس وقت بھی کچھ ایسی سچویشن میں ہیں ہم, کیا مائنڈ سیٹ تبدیل کرنے کی ضرورت ہے, پچز ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے, کھلاڑی صحیح نہیں کھلا رہے, ہو کیا رہا ہے ہمارے ساتھ؟ دیکھیں میرا خیال ہے کہ کوئی چیز بھی ٹھیک نہیں ہو رہی, کیونکہ جو پاکستان کرکٹ بورڈ ہے اس کا ویژن بھی ٹھیک نہیں ہے, اور اس پہ جس طریقے سے چینجنگ آ رہی ہے بار بار, اس کی وجہ سے اس کا سارا جو اس کا جو نزلہ ہے وہ گر رہا پاکستان کی کرکٹ کے اوپر. تو بار بار کی چینجنگ نے میرا خیال ہے کہ پاکستان کی کرکٹ کو نو وے پر لا کر کھڑا کر دی ہے. تو جب تک یہ چیزیں سیٹل ڈاؤن نہیں ہوگی, آپ ایک جو لانگ ٹرم پالیسی ہے آپ کی وہ آپ نہیں بنا سکتے, اور جب تک آپ کی لانگ ٹرم پالیسی نہیں بنے گی تو یہ پھر اسی طرح کی یہ جو ڈنگ ٹپاؤ پالیسیز ہیں یہ چلا رہے ہیں کہ جو ٹیسٹ کے لڑکے ہیں ان کو T20 میں شامل کر دیا, جو T20 کی ہیں ان کو ون ڈے فارمیٹ میں, اور T20 سے ٹیسٹ میچ میں گزارا کر لیا. تو اس طریقے سے پھر آپ جو ورلڈ نمبر 1, نمبر 2, نمبر 3 ٹیمز ہیں ان کے خلاف آپ نہ تو پرفارم کر سکتے ہیں اور نہ ہی ان کے سامنے آپ کھڑا ہو سکتے ہیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اب یہ میچ جو ہے یہ اس کی ایک ایگزامپل ہے, 600 سے زائد رنز ہم نے بنوا لیے ہیں. ہمیں ہمیشہ اپنی بالنگ پر بڑا فخر ہوتا تھا, لیکن ہم کچھ بھی نہیں کر پا رہے. ہیلپ لیس سی نظر آتی ہے اس وقت پاکستان کی ٹیسٹ بالنگ. جی بالکل, اور یہ آگے بھی نظر آئے گی, کیونکہ جس طریقے سے پاکستان کا ڈومیسٹک اسٹرکچر چل رہا ہے, جس میں دیکھیں کہ اس سیزن میں بھی کوئی 90% آپ کے جو میچز ہیں وہ ڈرا پر ختم ہوئے ہیں. تو یہی چیز پھر آپ کی جو ٹیسٹ ٹیم ہے اس کی پریپریشن پہ نظر آ رہی ہے. آپ کے پاس بالر نہیں ہے, اور اس کے بعد جو دوسری مین چیز ہے کہ آپ کو اپنی ٹیم کی جو اسٹرینتھ ہے اس کا پتہ ہی نہیں ہے. آپ جو پچز بنا رہے ہیں وہ آپ کو سوٹ نہیں کر رہی. جو آپ پچز بنا رہے ہیں ان پہ 600 یا 700 رنز ہو رہے ہیں, مگر آپ کی ٹیم کی اسٹرینتھ وہی ہے 300 رن, 350 رن, اور سیکنڈ اننگ میں 250 یا 260 رن. تو جب آپ کی ٹیم آپ کو پتا ہے کہ 300 سے زائد رن نہیں کر سکتی, تو پھر آپ کو میرا خیال ہے کہ تھوڑی سی سپورٹنگ پچز پر جانا چاہیے تاکہ اس میں فائٹ تو اچھی ہو, اور جو آپ کے کرکٹ کے شائقین ہیں پاکستان کے ان کو بھی ایک کمپلیٹو کرکٹ دیکھنے کو ملے. مگر اب جی ٹھیک ہے, کنٹینیو کیجیے گا رؤف. آپ پچ اس طرح کی بنا دیتے ہیں کہ اس سے مخالف ٹیم 600 رن کر دیتی ہے اور آپ 2 دفعہ اس پہ آؤٹ ہو جاتے ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا جو ویژن ہے وہ کلیئر نہیں ہے. ٹھیک ہے, بالکل ایسے ہی. بہت بہت شکریہ عبدالرؤف ہمارے ساتھ. اور ہمیں اس میچ کے حوالے سے جو پرابلمز ہو رہی ہیں ان کا یہ ماننا ہے کہ اوور آل چیزوں میں اتنی سادہ ایشوز ہیں, جب تک وہ سالو نہیں کریں گے تب تک ہماری کرکٹ اسی طرح سے سفر کرے گی. یہاں لیتے ہیں ایک بریک, اسٹے ود اس. ویلکم بیک ٹو اسپورٹس روم. اور بریک پہ جانے سے پہلے نیوزی لینڈ اور پاکستان کی ٹیسٹ سیریز کے حوالے سے بات ہو رہی تھی. یہاں آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ نیوزی لینڈ کے خلاف ون ڈے سیریز کے لیے 21 ممکنہ کھلاڑیوں کے ناموں کا اعلان کر دیا ہے. فخر زمان اور شاہین شاہ آفریدی اس میں حصہ نہیں لیں گے. ممکنہ کھلاڑیوں میں شرجیل خان, شان مسعود, ابرار احمد, طیب طاہر, قاسم اکرم اور حسن علی شامل ہیں. سوشل میڈیا پر صارفین اس پہ ملا جلا سا رد عمل دے رہے ہیں. تفصیلات آپ کو دکھاتے ہیں اس رپورٹ میں. جوائن کیا لاہور سے ہمارے نمائندے شہزاد ملک نے. شہزاد, یہ جو ٹیم کا ممکنہ کھلاڑیوں کا ایک اناؤنسمنٹ ہوا ہے, سامنے آ رہا ہے, اس پہ ریئیکشن آ رہا ہے بڑا ملا جلا سا. کچھ کہہ رہے ہیں کہ فخر زمان نہیں ہے تو یہ کیا آگے کی پلاننگ ہے. کچھ شرجیل خان کی واپسی پہ بہت خوش ہیں, کچھ ڈومیسٹک پرفارمنسز پہ ان میں شامل ہونے پہ بہت خوش ہیں. کیا کہیں گے؟ جی بالکل, ڈومیسٹک پرفارمنسز پر تو کچھ ہونا ہی چاہیے, کیونکہ جنہوں نے ڈومیسٹک کرکٹ میں پرفارمنس دی ہے ان کو تو پاکستان کپ کا حصہ ہونا چاہیے. لیکن
فخر زمان کی بات جو ہے وہ حیرانگی کی بات ہے، لیکن اس سے پہلے یہ دیکھ لینا چاہیے کہ ان کی فٹنس کا معیار کیا ہے، کہ وہ مکمل طور پر فٹ بھی ہیں کہ نہیں ہیں. یہ تو سلیکٹرز یا نیشنل ہائی پرفارمنس سینٹر کے جو میڈیکل پینل ہے وہی بتا سکتا ہے کہ ان کی فٹنس کا کیا معیار ہے. ابھی کھیل تو رہے ہیں وہ اس وقت، رائٹ ناؤ وہ کھیل تو رہے ہیں. جی بالکل کھیل رہے ہیں، لیکن ان کو پاکستان کپ میں شامل نہ کرنا بڑی حیران کن بات ہے. اس کے اوپر جو ہے وہ سلیکشن کمیٹی ہی جو جواب دے سکتی ہے کہ ان کو کس بنا پر پاکستان کپ میں شامل نہیں کیا گیا. اچھا، اب ایک اور چیز آ رہی ہے کیونکہ پچز پہ بہت زیادہ بات ہو رہی ہے، تو شاہد آفریدی کو یہ ٹاسک بھی مل گیا ہے کہ باؤنسی وکٹس بنائے کچھ سیکنڈ ٹیسٹ میچ میں، وہ چینج بھی دیکھیں گے ہم. جی ہاں، آج اجلاس ہوا ہے نیشنل اسٹیڈیم میں کراچی میں، تو اس میں پچز کا معاملہ جو ہے وہ ڈسکس ہوا. اس میں چیف سلیکٹر شاہد آفریدی بھی اس میں شریک ہوئے اور انہوں نے بڑی برمی کا اظہار کیا کہ یہ بھی پچ جو ہے اس ٹیسٹ میچ کی جو جاری ہے کراچی میں، تو اس کی پچ بھی جو ہے. اچھا، ایک آخری سوال شہزاد، مجھے یہ بتائیے گا کہ نجیب سومرو کو فارغ کرنا، اب یہ بہت بڑا ایک سوال ہے، اور وکٹیں بھی گریں گی کیونکہ ان کے اوپر بڑا کوسچن مارک لگ رہا تھا کہ ان کے ہوتے ہوئے، میڈیکل پینل کا ہیڈ ہوتے ہوئے، ان کے بہت سارے پلیئرز انجرڈ ہوئے. جی نجیب سومرو تو گئے، لیکن پی سی بی میں نئے رجیم آنے کے بعد جو ہے وہ مزید کئی تبدیلیاں ہونے کا امکان ہے. جو ہمارے پی سی بی ذرائع کا